बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कैफ़ुल हाल कुल्लु मियां मियां। लो जनाब, चैप्टर नंबर 8 का लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तफरी और सियाहत के बारे में है। आसान लॉन्ग सवाल है, एक बीच में कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। एक्सरसाइज देखते हैं इसकी, फिर पता लगता है क्या सूरत हाल है। पहला लॉन्ग सवाल है, पाकिस्तान में तफरी सरगर्मियों के तौर पर सियाहत की अहमियत बताएं और उसके बाद तीन मकामात की निशानदेही करनी और वजाहत भी करनी है। सिर्फ नाम नहीं लिखनी, आगे थोड़ी सी डिटेल भी बतानी है। तो पहले तो 167 पेज पे जाके बताएं कि सियाहत की इम्पोर्टेंस अहमियत क्या है, और ये मेरी तरफ से उस्ताद मोहतरम की तरफ से एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर भी तैयार कर लें। ये एक्स्ट्रा शॉर्ट भी आ सकता है कि सियाहत की क्या अहमियत है। और अब लॉन्ग सवाल भी यहीं से शुरू हो रहा है। रोज़मर्रा मामूलात से हटकर वक्त गुजारने का मौका फराहम करती है, ज़हन और जिस्म को तरोताज़ा करती है, अवाम के दरमियान, इलाकों के दरमियान सकाफ़ती तबादले, अफ़ाम और तफ़हीम को फ़रोग़ देती है। यानी ये भी कौमी यकजहती का एक रिलेशन आगे से वही चैप्टर चलता जा रहा है पीछे से। अब ज़रा तीन मकामात बता दें, साथ आमदनी में, उसके बाद ये बता दें, यहाँ से बता दें। पहले आप बताएंगे ये बातें, यहाँ तक एक पैराग्राफ हो गया, उसके बाद ये पैराग्राफ बता दें। आमदनी का ज़रिए करती है कारोबार, ये हम पहले भी शॉर्ट क्वेश्चन कर चुके हैं। मुलाजमतों में इजाफा, मकामी कारोबार में इजाफा, इंफ्रास्ट्रक्चर के फ़रोग़ में, ये भी बता दें आप। और अब आप तीन मकामात बताते जाएँ। पहले पाकिस्तान के तारीख़ी मकामात 3 बता दें, टेक्सला बता दें, मोहनजोदड़ो बता दें और मोहरगढ़ बता दें, या शायद मेहरगढ़ 3 हो गए। फिर यहाँ से जनाब थोड़ा सा जंप लगाएं और आ जाएं पाकिस्तान के मजहबी मकामात, इसमें भी 3 बता दें। बादशाही मस्जिद बता दें, करतारपुर साहब बता दें और कटास राज मंदिर का बता दें। 3 पॉइंट हो गए। फिर यहाँ से आगे जंप लगा के पाकिस्तान के तजारती साथी मकामात बता दें। कराची पाकिस्तान का दिल, हब, माशी हब जो है। लाहौर पाकिस्तान का दिल है, लाहौर है। और इस्लामाबाद दुनिया का खूबसूरत तरीन कैपिटल। यहाँ तक 3 बता दें। सवाल नंबर 2 जो है वो है, पाकिस्तान में ये मशहूर आलम सवाल, मशहूर कम अज़ कम 1000 दफ़ा ये बोर्ड के पेपर्स में सवाल आ चुका है, नहीं आ चुका, जो भी है बहुत अहम है। मैंने बताया था इसको घोट के पी लें 174 से लेकर 176 को। और यही सवाल नंबर 5 में एक नए तरीके से किया जा रहा है। यहाँ पर बताया जा रहा है चैलेंजेस क्या हैं और चैलेंजेस से निपटने के इक़दाम क्या हैं। एग्जैक्टली यही सवाल दोबारा सेम आंसर है। सियाहत के आलमी रुझानात को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान साथी मकामात के तौर पर क्या तरीके, यहाँ पर सिर्फ पॉजिटिव बताने हैं, हल यानी बताने हैं, इक़दामात ये यहाँ पर ये बताने हैं। और सवाल नंबर 2 जो है उसमें चैलेंजेस भी बताने हैं और हल भी बताने हैं। तो ये दोनों सवाल मैं इकट्ठे कराने जा रहा हूँ, आपको बता देता हूँ। 174 पेज। अब देखिए लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 में तो आप पहले इसके मसाइल भी बताने जा रहे हैं। आप बताएं जी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, और ये अब उसका नीचे हल बताया जा रहा है। अब लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 5 में डायरेक्ट यहाँ से बताना है, हल सिर्फ बताने हैं। देखें आप हेडिंग बताएंगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर की सूरत हाल को बेहतर किया जा रहा है और ये एक साथ को बढ़ाने के लिए बड़ा अहम इक़दाम है, वो बता देंगे। फिर जो सवाल नंबर 2 है उसमें हिफाजती खदशात पहले बताएंगे और फिर नीचे उसका हल बताएंगे। यहाँ से हल है, ये यहाँ से हल है। और ये ऊपर जो 2 लाइनें हैं ये इसके चैलेंजेस हैं। जबकि लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 5 में पहली 2 पैराग्राफ ये वाला नहीं बताना और डायरेक्ट ये वाला और ये वाला बताना है। अब आपको समझ आ रही है क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। तीसरा जो हेडिंग है वो है सियाहत के फ़रोग़, मार्केट में कमी, ये चैलेंज है। पहली 2 लाइनें यहाँ तक ये। और जो सवाल नंबर 5 है उसमें ये नहीं बताना, उसमें सिर्फ इसका चैलेंज से निपटने के जो हल हैं ये बताने हैं। जबकि सवाल नंबर 2 में दोनों चीज़ें बतानी है, मसला भी बताना है, चैलेंजेस क्या हैं और मसले का हल क्या है ये भी बताने हैं। इस तरह चौथा हेडिंग बनेगा वज़ीर की इजरा में पेचीदगी। ये लॉन्ग नंबर 2 का पहले मसला है और ये उसका हल है। जबकि क्वेश्चन नंबर 5 में ये मसला नहीं बताना, डायरेक्ट इसका हल बताना है, मगर हेडिंग वही आएंगे। अब यहाँ पर हेडिंग चेंज होंगे, यहाँ आ जाएगा वज़ीर की इजरा में आसानियाँ, समझ आ रही है। जबकि सवाल नंबर 2 में हेडिंग बनेगा वज़ीर की इजरा में पेचीदगियाँ। यहाँ हेडिंग क्वेश्चन नंबर 2 में बनेगा सियाहत के फ़रोग़, मार्केटिंग की कमी। सवाल नंबर 5 में हेडिंग बनेगा सियाहत के फ़रोग़ और मार्केटिंग करने के लिए इक़दामात जो किए जा रहे हैं। अब आपको बात क्लियर होनी चाहिए।
یہاں پر حفاظتی خدشات ہیڈنگ بنے گا. سوال نمبر 5 میں ہیڈر بنے گا بہتر سیکیورٹی کی صورتحال اور ٹھوس اقدامات. تو یہ جناب اس طرح 2 لانگ سوال تھے جو بیک ٹو بیک چاہ رہے تھے. ایک میں صرف چیلنجز اور دونوں چیزیں بتانی تھی اور ایک میں صرف کیسے بہتر کر سکتے ہیں وہ بتانا تھا. سوال نمبر 3 کنسپچول ہے. یہ جو سیاحت ہو رہی ہے ہمارے مخصوص علاقوں کی یاد رکھیں بات ہو رہی ہے. یعنی آپ دیکھیں پاکستان میں سیاحت زیادہ کدھر ہوتی ہے؟ آپ شمالی علاقوں کی طرف جاتے ہیں. مری تو چلے وہ لوگ جاتے ہیں جو کہ پنڈی چکوال ان علاقوں کے رہنے والے ہیں, وہ قریب ہے پہنچ جاتے ہیں. مگر جو دور دراز کے لوگ ہیں جو سیاح آتے ہیں وہ مری سے علاوہ اور بہت چیزیں جگہ پہ بھی جاتے ہیں. وہ حمزہ جاتے ہیں, گلگت, سکردو, کاغان, نران, وہ ان علاقوں میں جاتے ہیں. صف الملوک میں جاتے ہیں, وہ آپ کا اوپر جو ہے بلتستان کے علاقے ہیں ادھر جاتے ہیں, گلگت کے علاقے جاتے ہیں, چلاس, فیری میڈو, چترال, سیدو شریف, اس کے بعد مالم جبہ, کیلاش, وہ وہاں جاتے ہیں. اوورال تو ان علاقوں کی بات یہاں پر کی جا رہی ہے کہ کس طرح یہ پاکستان کی اقتصادی اثرات ان پہ کیا ہیں, کیا فائدے ہمیں ہو رہے ہیں, کیا اثرات ہو رہے ہیں, محصولات کی پیداوار کیسے ہو رہی ہے, کیسے ملازمتیں بڑھ رہی ہیں, یہ بتانا ہے. یعنی فائدے بتانے جو یہاں پر سیاحت ہو رہی ہے. تو یہ کنسیپچل سوال ہے, استاد محترم نے لکھا ہوا ہے. پاکستان کے مخصوص علاقوں پر سیاحت کی اقتصادی اثرات کا جائزہ لیں اور ملازمتوں کے مواقع شامل کریں. وہ آپ کو پتا ہے میرا بلا لیو تو وہ باہر جانا چاہ رہا تھا, اندر بیٹھا تھا, لیکچر میرا سونا تھا, بور ہو گیا, اس کو پھر میں نے بھی باہر نکالا ہے. لازمی اس کی تصویر آپ نے میرے چینل پہ دیکھی ہوں گی جو مختلف شارٹس ہیں اس میں نے اس کی دی ہوئی ہیں. لیو لو سر جی. پھر محصولات کی پیداوار 3 چیزیں پوچھی جا رہی ہیں. محصولات ہوتی ہے حکومت کو, انتظامیہ کو آمدن حاصل ہوتی ہے. جب بین الاقوامی سے آپ پاکستان آتے ہیں تو ڈالر, یورو, دیگر کرنسیاں لاتے ہیں جس سے یہ ہیڈنگ پیچھے بتانے ہیں. محصولات کی پیداوار ادھر ہیڈنگ پہلے بتانا ہے. غیر ملکی زر مبادلہ پہلے ہیڈنگ بتانا ہے. پھر ٹیکس اور فیس ہوتی ہے اکٹھی, ریونیو اکٹھا ہوتا ہے. پھر مقامی کاروبار میں ترقی ہوتی ہے, یہ بتانا ہے. پھر ملازموں کے مواقع, یہ دوسرا مین ہیڈنگ بنے گا. اس میں لوگوں کو براہ راست روزگار بھی ملے گا, بالواسطہ روزگار بھی ملے گا. خواتین بھی معاشی طور پر خود مختار ہوں گی کیونکہ سوئنی یا روایتی کھانے تیار کر کے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ سبزیاں, پھل مقامی لوگ بیچتے ہیں. مقامی دستکاریوں کی بڑی وہاں پر مانگ ہوتی ہے. ہزاروں مقامی نوجوان بطور ٹور گائیڈز, ہوٹل مینیجر, ویٹرز اور شیف کے طور پر کام کر رہے ہیں, ملازمتیں مل رہی ہیں. یہ 2 چیزیں پوچھی جا رہی تھی. ایک ہیڈنگ ملازمتوں کا بنے گا جس کے اندر 3 سب ہیڈنگ بنیں گے, اور ایک مین ہیڈنگ بنے گا محصولات والا اور اس کے اندر بھی 3 سب ہیڈنگ بنیں گے, غیر ملکی زر مبادلہ, ٹیکس, فیس, مقامی کاروبار کی ترقی. کیونکہ سوال میں یہ دونوں چیزیں پوچھی جا رہی تھی. دیکھیں محصولات کے پیداوار کا پوچھا جا رہا تھا اور ملازمتوں کے مواقع پوچھا جا رہا تھا. آخری لانگ سوال ہے, پاکستان میں سیاحت کی ترقی کی ضرورت اور مالیاتی پائیداری ثقافتی. ہاں اب سیاحت بھی کرنی ہے, اپنے ماحول کو بھی صاف رکھنا ہے, اپنا ثقافتی تحفظ بھی کرنا ہے. یہ چیزوں کے درمیان کیسے توازن یعنی بیلنس قائم ہو سکتا ہے؟ بہت ہی اہم کنسیپچل سوال, پیج نمبر 176. یہاں سے شروع کریں گے جناب. آخری جو ٹاپک ہمارا بس یہ اس کا 2 صرف ہیڈنگ. سیاحتی سرگرمیاں بعض اوقات مالیاتی انعطاف ثقافتی مسائل کا باعث بنتی ہیں. زیادہ بھیڑ اب دیکھ لیں اس وقت جو دنیا کے 2 مشہور عالم ملک تھے سیاحت کے لحاظ سے, ٹاپ اٹلی اور فرانس, وہاں پر مسئلے بن چکے ہیں. لوگ تنگ آ چکے ہیں اب ان سے, کیونکہ 1 کروڑ لوگوں نے یہاں پر وزٹ کیا ہے. وہ اپنا وینس ہے, وہ ان کے لوگ اب احتجاج کرتے ہیں, کہتے ہیں بھائی ساری جان چھوڑو سیاحت ہو. وہ تنگ آ گئے ہیں کیونکہ وہ رش بہت بن گیا, ان کا اپنا مسائل ان کے لیے پیدا ہو گئے ہیں. دبئی کا میں پڑھوں کہ دبئی میں کروڑ سے زیادہ لوگوں نے لاسٹ ٹائم آئے, تو اب ان کے لیے بھی مسائل بنتے جا رہے ہیں کیونکہ حد سے زیادہ جب آپ کمرشلائز علاقہ کر دیتے ہیں تو مقامی لوگوں کو مسائل بننے شروع ہو جاتے ہیں. پھر آپ کو وہ سٹینڈرڈ برقرار رکھنا پڑتا ہے, اس سے مقامی لوگ پھر تنگ آ جاتے ہیں. مری اور گلیات میں بے تحاشا تعمیرات ہو رہی ہیں, ہوٹلز قدرتی جو حسن ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے کیونکہ پہاڑوں کو ظاہری بات ہے فلیٹ کیا جا رہا ہے, سبزہ کاٹا جا رہا ہے, درخت کاٹے جا رہے ہیں. تو یہ مطلب آنا ہے پولوشن پھر پھیل رہی ہے. یہ چیز بھی ہے, گاڑیاں زیادہ ہو رہی ہیں, دھوئیں سے کاربن ہو رہی ہے. تو اس کا حل پھر کیا ہے وہ بھی بتانا ہے. اس کے لیے آپ کو پائیدار سیاحت کے طریقوں کی حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے. جو ذمہ دارانہ سیاحت اس کو فروغ دیا جائے, ماحول دوست سیاحت کو فروغ دیا جائے,
لوگوں میں آگاہی کو بڑھایا جائے، صحت کی ترقی پائیدار ہو، آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے فائدہ مند ہو۔ مقامی روایات، ثقافتوں کا احترام کرنے والی ذمہ دارانہ صحت کو فروغ دینا تحفظ اور پائیدار صحت کے لیے اہم ہے۔ حکومت اس کے لیے نجی شعبے، مقامی برادریوں کی مشترکہ کوشش سے اپنی ساتھی اچھا لانگ کوسچن نمبر جو 5 تھا اس میں یہ آخری 2 لائنیں بھی بتانی تھیں، یہ آپ دوبارہ نوٹ کر لیں، اور اس سوال میں بھی یہ پورا کا پورا یہاں تک بتا ہے۔ تو یہ تھا جی ہمارا چیپٹر نمبر 8۔ انشاءاللہ میری کوشش ہے 22 تاریخ کو مطالعہ کا پیپر ہے بورڈ کا، اس سے پہلے انشاءاللہ ختم کر دیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، پاکستان زندہ باد۔